अस्सलाम वालेकुम। क्या आप सोचते हैं कि दो रूहों का मिलन सिर्फ किस्मत से होता है? तो आज अपने दिल से पूछें, क्या सच में ऐसा होता है या इसके पीछे कोई अनदेखी ताकत काम करती है? क्योंकि हर रूह का मिलन इत्फाक नहीं होता। कुछ मिलन कुदरत का मंसूबा होते हैं और जब कुदरत दो रूहों को मिलाने का इरादा कर लेती है, तब पूरी कायनात उनके लिए रास्ता बनाती है। लेकिन आप फिर भी सवाल करते हैं कि आपका प्यार क्यों अधूरा रह जाता है? क्यों आपका दिल बार बार टूटता है? सुनो, कुदरत कभी भी अधूरी रूहों को एक नहीं करती। आप सिर्फ चाहत लेकर आए हैं, लेकिन आपके अंदर वो सब्र नहीं है जो सच्चे प्यार को पाने के लिए ज़रूरी है। इसलिए आपको वो मिलन नहीं मिल रहा जिसका आप सपना देखते हैं। कुदरत ने कभी भी आसान रास्ते का वादा नहीं किया, क्योंकि सच्चा मिलन तब होता है जब रूह पूरी तरह बेदार हो जाती है और आप अभी भी अधूरी ख्वाहिशात में उलझे हुए हैं। आप प्यार को पाने की जल्दी में हैं, लेकिन खुद को समझने की कोशिश नहीं करते। आप चाहते हैं कि कोई आपको मुकम्मल कर दे। याद रखें कि दो नामुकम्मल लोग कभी मुकम्मल रिश्ता नहीं बना सकते। आप आज भी ज़ाहिरी सूरत को देखते हैं, रूह को नहीं। आप अल्फाज सुनते हैं, जज्बात को महसूस नहीं करते और इसीलिए आपका प्यार मजबूत नहीं बन पा रहा, क्योंकि प्यार दिखावे से नहीं बल्कि सच से जुड़ता है। आपको लगता है कि अगर आप किसी को बहुत ज़्यादा चाहें तो वो आपको फ़ौरन मिल जाएगा, लेकिन हकीकत इसके बरक्स है। कुदरत आपको वही देती है जिसके आप काबिल होते हैं, और काबिलियत सिर्फ चाहत से नहीं बनती, और काबिलियत रूह की पाकीज़गी, सोच की पुख्तगी और अमाल की सच्चाई से बनती है। अगर आपके अंदर अभी भी खौफ है, अदम तहफ़्फ़ुज़ है, खुदगर्जी है, तो आपका प्यार बार बार टूटेगा, क्योंकि कुदरत आपको सिखा रही है कि पहले खुद को ठीक करें, फिर किसी और को अपनी ज़िंदगी में आने दें। आप बार बार अपने प्यार को पाने के लिए दुआएं करते हैं, लेकिन आपने कभी ये सोचा कि देरी क्यों हो रही है? क्योंकि कुदरत जानती है कि शायद आपका मिलन अभी आपको तोड़ देगा। शायद इसलिए कि अभी आपके अंदर वो ताकत नहीं है जो इस रिश्ते को संभाल सके। और कुदरत आपको कभी भी वो नहीं देती जो आपको कमज़ोर बना दे। वो हमेशा आपको वही अता करती है जो आपको मजबूत बना दे। दो प्यार करने वालों का मिलन सिर्फ दिलों का जुड़ाव नहीं होता, दो रूहों का संगम होता है। और रूहों का संगम तभी होता है जब दोनों अपने अंदर का सफ़र मुकम्मल कर चुके होते हैं, जब दोनों अपने अपने खौफ को जीत लिया होता है, जब दोनों ने अपनी अना को छोड़ दिया होता है और आप अभी भी अपनी अना को पकड़े हुए हैं। आप चाहते हैं कि सामने वाला आपके हिसाब से चले, आप चाहते हैं कि वो आपकी कमी को पूरा करे, और यही आपकी सबसे बड़ी गलती है। आप अपने प्यार को बंधनों में बांधना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि वो हमेशा आपके पास रहे, आपके मुताबिक चले, और यही वजह है कि आपका प्यार टिक नहीं पाता। आपको ये समझना होगा कि कुदरत आप दोनों को इसलिए नहीं मिला रही क्योंकि आप दोनों को तैयार किया जा रहा है, आपको सिखाया जा रहा है कि सच्चा प्यार क्या होता है। आपको आपके अंदर के खौफ से मिलाया जा रहा है, आपके अंदर की कमज़ोरी आपको दिखाई जा रही है, ताकि जब सही वक्त आए तो आप इस प्यार के काबिल बन सकें। याद रखें, जब कुदरत दो रूहों को मिलाती है तो वो मिलन कभी भी आम नहीं होता। वो ज़िंदगी को बदल देता है, वो दोनों को एक नई सिमत देता है। लेकिन ऐसा मिलन सिर्फ उन्हीं को मिलता है जो खुद को बदलने के लिए तैयार होते हैं, जो अपने पुराने रूप को छोड़ने के लिए तैयार होते हैं। आप खुद से पूछें, क्या आप सच में इस प्यार के काबिल बन रहे हैं या सिर्फ उसको पाने की कोशिश में खोए हुए हैं? क्योंकि जब तक आप खुद को नहीं समझेंगे, जब तक आप अपने अंदर की कमज़ोरियों को नहीं देखेंगे, तब तक कुदरत आपको उस इंसान से नहीं मिलाएगी जो आपके लिए बना है। और हर देरी के पीछे कोई ना कोई वजह होती है। अगर आप ये समझ गए, तो आप ये भी समझ जाएंगे कि आपका मिलन अभी रुका नहीं है, वो बस सही वक्त का इंतज़ार कर रहा है।
آپ نے کبھی محسوس کیا ہے کہ جب کوئی انسان آپ کی زندگی میں آتا ہے تو سب کچھ بدلنے لگتا ہے؟ جیسے وقت کی چال الگ ہو جاتی ہے، جیسے ہر پال ایک عجیب سی گہرائی آ جاتی ہے اور آپ سمجھ نہیں پاتے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ یہ وہی اشارہ ہوتا ہے جب قدرت دو روحوں کو قریب لانے لگتی ہے، لیکن یہی سے سب سے بڑی آزمائش شروع ہوتی ہے، کیونکہ قدرت کا دیا ہوا ملن کبھی سیدھا نہیں ہوتا، وہ ہمیشہ روح کو توڑ کر نیا روپ دیتا ہے۔ آپ سوچتے ہیں کہ جب آپ کو سچا پیار ملے گا تو سب کچھ آسان ہو جائے گا، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے۔ جب قدرت کسی کو آپ کی زندگی میں بھیجتی ہے تو وہ آپ کے اندر چھپے ہر خوف کو باہر لاتا ہے، ہر کمزوری کو سامنے رکھ دیتا ہے تاکہ آپ خود کو پہچان سکیں۔ لیکن آپ ڈر جاتے ہیں، آپ پیچھے ہٹ جاتے ہیں، کیونکہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ رشتہ آپ کو درد دے رہا ہے، لیکن اصل میں وہ درد آپ کو بدل رہا ہوتا ہے۔ جب قدرت دو پیار کرنے والوں کو ملانے کا فیصلہ کرتی ہے تو وہ دونوں کو الگ الگ حالات میں ڈال دیتے ہیں تاکہ ان کی سچائی سامنے آ سکے۔ آپ کے ساتھ بھی ایسا ہی ہو رہا ہے۔ آپ جس انسان کو چاہتے ہیں وہ کبھی قریب آتا ہے اور کبھی دور چلا جاتا ہے، کبھی آپ کو سمجھتا ہے، کبھی آپ کو الجھن میں ڈال دیتا ہے، اور آپ سوچتے ہیں کہ یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ لیکن یہ سب یوں ہی نہیں ہو رہا، یہ سب قدرت کی منصوبہ بندی کا حصہ ہے۔ آپ کو سکھایا جا رہا ہے کہ پیار صرف پاس ہونے کا نام نہیں ہے، پیار بھروسے کا نام ہے، پیار صبر کا نام ہے۔ آپ بہت جلدی ہار مان لیتے ہیں، آپ تھوڑی سی دوری سے گھبرا جاتے ہیں، آپ تھوڑی سی غلط فہمی سے ٹوٹ جاتے ہیں، اور یہی آپ کی آزمائش ہے۔ قدرت دیکھتی ہے کہ کیا آپ اس انسان کے بغیر بھی پیار میں مضبوط رہ سکتے ہیں، کیا آپ بغیر کسی گارنٹی کے بھی اس پیار کو محسوس کر سکتے ہیں، کیونکہ سچا ملن پہلے اندر ہوتا ہے پھر باہر ظاہر ہوتا ہے۔ یاد رکھیں کہ جب دو روحوں کو ملایا جاتا ہے تو پہلے انہیں الگ کیا جاتا ہے، کیونکہ دوری ہی وہ آگ ہے جس میں تپ کر پیار مضبوط ہوتا ہے۔ اگر ہر وقت سب کچھ آسان رہے تو آپ اس رشتے کی قیمت کبھی نہیں سمجھ پائیں گے۔ اس لیے کبھی آپ کو قریب اور کبھی دور کر دیا جاتا ہے تاکہ آپ کا پیار صرف جذبہ نہ رہے بلکہ ایک طاقت بن جائے۔ آپ کو لگتا ہے کہ سامنے والا بدل رہا ہے، وہ اب پہلے جیسا نہیں رہا، لیکن سچ تو یہ ہے کہ وہ بھی اسی امتحان سے گزر رہا ہے جس سے آپ گزر رہے ہیں۔ قدرت دونوں کو الگ الگ طریقوں سے تیار کر رہی ہے تاکہ جب ملن ہو تو وہ دو لوگوں کا نہیں بلکہ دو بیدار روحوں کا سنگم ہو۔ سنو، اگر آپ ابھی بھی اپنے ڈر میں جی رہے ہیں، اگر آپ ابھی تک اپنی انا کو نہیں چھوڑ پا رہے، اگر آپ ابھی بھی اپنے اندر کی سچائی سے بھاگ رہے ہیں، تو یہ دوری برقرار رہے گی، کیونکہ یہ دوری آپ کی دشمن نہیں بلکہ استاد ہے۔ آپ کو اس دوری پر بھی یقین رکھنا ہوگا، آپ کو اس صورتحال میں بھی ثابت قدم رہنا ہوگا، کیونکہ اس سے آپ کے اندر ایک طاقت آئے گی، اور جب آپ اس درد کو قبول کر لیں گے، جب آپ اس دوری کو سمجھ لیں گے، تب آپ کے اندر ایک نیا سکون پیدا ہوگا۔ آپ اس انسان کو پکڑ کر رکھنے کی کوشش نہیں کریں گے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جو آپ کا ہے وہ کہیں نہیں جائے گا، اور جو آپ کا نہیں ہے اسے پکڑ کر رکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہی وہ پل ہوتا ہے جب آپ نے وہ سیکھ لیا جو بہت کم لوگ سمجھ پاتے ہیں۔ اب آپ سچے پیار کا مطلب سمجھ گئے۔ اب آپ تیار ہو رہے ہیں اس ملن کے لیے جو صرف باہری نہیں بلکہ روحوں کا ہوگا۔ ابھی آپ کی زندگی میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے اسے غلط مت سمجھیں، یہ آپ کو توڑنے کے لیے نہیں بلکہ آپ کو بنانے کے لیے ہو رہا ہے۔ یہ دوری، یہ درد، یہ سب آپ کو اس سمت لے جا رہا ہے جہاں سے سچا ملن شروع ہوتا ہے۔ اور اگر آپ بھروسہ رکھیں گے تو قدرت آپ کو اس انسان سے ضرور ملائے گی جو آپ کے لیے بنا ہے، لیکن تب جب آپ اپنے سب سے سچے روپ میں کھڑے ہوں گے، کیونکہ یہی وہ جگہ ہے جہاں زیادہ تر لوگ ہار مان لیتے ہیں، کیونکہ سچا پیار حالات کے ساتھ بدلتا نہیں،
وقت کے ساتھ کمزور نہیں ہوتا بلکہ اور گہرا ہو جاتا ہے۔ اور اگر آپ کا پیار سچا ہے تو وہ کسی بھی دوری یا حالات میں ویسا ہی رہے گا۔ قدرت کبھی بھی کسی کو آدھے راستے میں نہیں چھوڑتی، لیکن وہ تب تک انجام نہیں دکھاتی جب تک آپ کا سفر مکمل نہیں ہو جاتا۔ یاد رکھیں، قدرت کبھی کسی کی ادھوری کہانی نہیں چھوڑتی، بس فرق صرف اتنا ہے کہ قدرت کا وقت اور طریقہ الگ ہوتا ہے۔